बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान ने मुज़ाकरात मअतल कर दिए, खित्ते में नई जंग के खतरात बढ़ गए। ईरान ने अमेरिका के साथ जारी तमाम मुज़ाकरात मअतल करने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद मशरक़ वस्ती में कशीदगी एक नए मरहले में दाखिल हो गई है। ईरानी हुकाम का कहना है कि लबनान में इसराइली कार्रवाइयों और जंग बंदी की मुबैना खिलाफ वर्जियों ने मुज़ाकरात का माहौल ख़त्म कर दिया है। ईरान के मुताबिक जिन शराइत पर बातचीत आगे बढ़ रही थी, इन पर अमल नहीं किया गया। इसी वजह से सफारती राब्ते रोकने का फैसला किया गया है। तजियाकारों के मुताबिक इस ऐलान के बाद खित्ते में फौजी तसादम के इम्कानात मजीद बढ़ सकते हैं। आलमी ताकतें सूरत हाल को काबू में रखने की कोशिश कर रही हैं, ताहम हालात बदस्तूर गैर यकीनी हैं। माहिरीन का कहना है कि अगर सफारती रास्ता बंद रहा तो कशीदगी मजीद खतरनाक शक्ल अख्तियार कर सकती है। दुनिया की तमाम नजरें अब आने वाले चंद दिनों की पेश रफ्त पर मरकूज हैं। तेल की मंडी में हलचल, आलमी मैशत पर नए दबाव का खदशा। ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के बाद आलमी तवानाई मंडियों में बेचैनी देखी जा रही है। सरमायाकारों को खदशा है कि अगर अहम बहरी रास्तों में रुकावट पैदा हुई तो तेल की फराहमी मुतासर हो सकती है। माहिरीन के मुताबिक आबने हुर्मुज़ और बाबल मंदब जैसे अहम रास्तों की बंदिश आलमी तजारत के लिए संगीन मसला बन सकती है। इसी खदशे के बायस तवानाई की मंडियों में गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो रही है। यूरोप और एशिया के कई ममालिक तेल की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए मुतबादल मनसूबों पर गौर कर रहे हैं। माशी तजियाकार खबरदार कर रहे हैं कि तवील कशीदगी आलमी अफरात ज़र में इजाफे का बायस बन सकती है। इसके असरात सनती पैदावार और तजारती सरगर्मियों पर भी पड़ सकते हैं। आलमी मैशत इस वक्त किसी नए बहरान की मुतहम्मल नहीं हो सकती। लबनान की सूरत हाल पर ईरान का सख्त रद्दअमल, इसराइल पर इल्ज़ामात। ईरान ने इल्ज़ाम आयद किया है कि इसराइल ने लबनान में फौजी कार्रवाइयाँ जारी रख कर कशीदगी में इजाफा किया है। ईरानी हुकाम के मुताबिक जंग बंदी की बुनियादी शराइत यही थी कि लबनान में फौजी कार्रवाइयाँ रोकी जाएँ। ईरान का मौक़िफ़ है कि इन वाक़यात के बाद मुज़ाकराती अमल जारी रखना मुमकिन नहीं रहा। दूसरी जानिब इसराइल अपनी सिक्योरिटी ज़रूरियात को बुनियाद बनाकर कार्रवाइयों का दिफा करता है। खित्ते में जारी तनाज़ा पहले ही कई ममालिक को मुतासर कर चुका है। सफारती हल्के इस कशीदगी को कम करने के लिए मुतहर्रिक हैं, ताहम अभी तक कोई बड़ी पेशरफ्त सामने नहीं आई। माहिरीन का कहना है कि लबनान की सूरत हाल पूरे खित्ते के अमन पर असर अंदाज हो सकती है। इसलिए आलमी बरादरी दोनों फरीकैन से तहम्मुल का मुजाहिरा करने का मुतालबा कर रही है। बाबल मंदब और बहिरा अहमर की अहमियत, आलमी तजारत के लिए बड़ा इम्तिहान। बहिरा अहमर और बाबल मंदब दुनिया के अहम तरीन तजारती रास्तों में शुमार होते हैं, जहाँ से बड़ी मिकदार में तेल और तजारती सामान गुजरता है। मौजूदा कशीदगी के बायस इन रास्तों के मुस्तकबिल के बारे में खदशात बढ़ रहे हैं। अगर इन इलाकों में नकलो हमल मुतासर होती है तो इसके असरात दुनिया भर की सप्लाई चैन पर पड़ सकते हैं। यूरोपीय ममालिक ख़ास तौर पर तवानाई की फ्राहमी के हवाले से परेशान दिखाई देते हैं। तजारती माहिरीन का कहना है कि समुद्री रास्तों की सलामती आलमी मैशत के लिए बुनियादी अहमियत रखती है। इसी वजह से कई ममालिक सफारती और दफाई सतह पर सरगर्म हो गए हैं। सूरत हाल में मज़ीद बिगाड़ आलमी तजारत के अखराजात में इजाफा कर सकता है। इसलिए आलमी बरादरी किसी भी मुमकिन बहरान से बचने की कोशिश कर रही है। अमेरिका, यूरोप और खित्ते की सियासत नए मोड़ पर पहुंच गई। मौजूदा बहरान ने अमेरिका, यूरोप और मशरक़ वस्ती के ममालिक को एक मुश्किल सूरत हाल से दो चार कर दिया है। एक तरफ सफारती हल तलाश करने की कोशिश जारी है, जबकि दूसरी जानिब अस्करी कशीदगी में कमी के आसार नज़र आ रहे हैं। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक आने वाले हफ्ते खित्ते के मुस्तकबिल के लिए इंतहाई अहम साबित हो सकते हैं। यूरोपीय ममालिक तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ और माशी इस्तेहकाम के हवाले से फ़िक्रमंद है। अमेरिका भी खित्ते में अपने मफादात और इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ को अहम करार दे रहा है। दूसरी जानिब
ایران اپنے موقف پر قائم دکھائی دیتے ہیں، ایسے حالات میں کسی بھی غلط اندازے کے نتائج دورس ہو سکتے ہیں۔ عالمی برادری امید کر رہی ہے کہ مذاکرات کا راستہ دوبارہ کھلے اور صورتحال مزید خراب ہونے سے بچ جائے۔ آبِ ہرمز میں ایران کا سخت پیغام، امریکی دباؤ مسترد۔ ایران نے اپنے ہرمز سے متعلق ویڈیوز اور بیانات جاری کرتے ہوئے واضح کر دیا ہے کہ وہ خطے میں اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں۔ ایرانی حکام کے مطابق ان کی بحری فورسز اہم سمندری راستوں پر مکمل نگرانی رکھے ہوئے ہیں۔ ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ بیرونی دباؤ یا دھمکیوں سے اس کی پالیسی تبدیل نہیں ہوگی۔ ایرانی موقف کے مطابق خطے کے معاملات کا فیصلہ مقامی طاقتیں کریں گی، نہ کہ بیرونی ممالک۔ اس بیان کو عالمی سطح پر ایک اہم سیاسی پیغام کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آبِ ہرمز عالمی تیل تجارت کے لیے انتہائی اہم راستہ ہے، اسی لیے وہاں پیدا ہونے والی کشیدگی عالمی منڈیوں کو بھی متاثر کر سکتی ہے۔ ایران نے اپنے موقف کو مزید واضح کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائے گا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان لفظی جنگ مزید شدت اختیار کر گئی۔ ایران نے امریکہ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف سخت بیانات جاری کیے ہیں۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ امریکہ خطے میں کشیدگی بڑھانے کا ذمہ دار ہے۔ بعض ایرانی حلقوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ مسلسل اپنے موقف میں تبدیلی لا رہا ہے۔ ایران کے مطابق اگر اس پر حملہ کیا گیا تو وہ بھرپور جواب دے گا۔ دوسری جانب امریکی موقف یہ ہے کہ خطے میں استحکام برقرار رکھنا ضروری ہے۔ دونوں ممالک کے بیانات سے ظاہر ہوتا ہے کہ سفارتی کشیدگی بدستور برقرار ہے۔ سیاسی مبصرین کے مطابق ایسے بیانات مذاکرات کے عمل کو مزید مشکل بنا سکتے ہیں۔ عالمی برادری صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ یورپی ممالک کی جنگ روکنے کے لیے متحرک سفارتی کوششیں تیز۔ رپورٹس کے مطابق یورپی رہنما مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے خاتمے کے لیے سرگرم ہو گئے۔ بعض یورپی ممالک نے امریکہ اور ایران دونوں سے مذاکرات کی اپیل کی ہے۔ ان کا موقف ہے کہ جنگ کے پھیلاؤ سے عالمی معیشت اور توانائی کی فراہمی متاثر ہو سکتی ہے۔ یورپی قیادت خطے میں امن اور استحکام کے لیے ایک مشترکہ فریم ورک بنانے کی خواہاں ہے۔ ماہرین کے مطابق یورپ تیل اور توانائی کی سپلائی کے حوالے سے خاص تشویش کا شکار ہے، اس لیے سفارتی ذرائع کو فعال کیا جا رہا ہے۔ یورپی ممالک سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہی مسئلے کا پائیدار حل ہیں۔ اس مقصد کے لیے مختلف سطحوں پر رابطے جاری ہیں۔ تیل کی منڈی میں بے چینی، عالمی معیشت پر اثرات کے خدشات۔ مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال نے عالمی تیل مارکیٹ میں غیر یقینی کی کیفیت پیدا کر دی۔ سرمایہ کار خطے میں ہونے والی پیش رفت کو انتہائی توجہ سے دیکھ رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر اہم سمندری راستوں میں رکاوٹ پیدا ہوئی تو تیل کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ ہو سکتا ہے۔ بعض ممالک نے توانائی کے ذخائر اور سپلائی چین کے بارے میں خدشات کا اظہار بھی کیا ہے۔ یورپ اور ایشیا کی بڑی معیشتیں تیل کی مسلسل فراہمی کو اپنی اولین ترجیح قرار دے رہے ہیں۔ اسی وجہ سے سفارتی کوششوں میں بھی اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ معاشی تجزیہ کار خبردار کر رہے ہیں کہ طویل کشیدگی عالمی تجارت کو متاثر کر سکتی ہے۔ اس صورتحال کا براہ راست اثر عام صارفین تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی عالمی طاقتوں کے لیے نیا امتحان۔ مشرق وسطیٰ میں جاری تناؤ عالمی طاقتوں کے لیے ایک بڑا چیلنج بنتا جا رہا ہے۔ مختلف ممالک اپنے سیاسی اور معاشی مفادات کے تحفظ کے لیے سرگرم دکھائی دیتے ہیں۔ ایران، امریکہ اور یورپی ممالک کے بیانات سے ظاہر ہوتا ہے کہ صورتحال ابھی مکمل طور پر قابو میں نہیں آئی۔ ماہرین کے مطابق اگر سفارتی کوششیں ناکام ہوئی تو کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے۔ عالمی برادری اس بات پر زور دے رہی ہے کہ تنازعات کا حل مذاکرات کے ذریعے تلاش کیا جائے۔ خطے میں امن قائم رکھنے کے لیے مشترکہ اقدامات کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے۔ موجودہ حالات نہ صرف علاقائی بلکہ عالمی سطح پر بھی اثرات مرتب کر سکتے ہیں، اسی لیے دنیا بھر کی نظریں اس بحران کے آئندہ مراحل پر مرکوز ہیں۔ کویت میں کشیدگی کے بعد ہنگامی الرٹس جاری، خطے میں تشویش بڑھ گئی۔ رپورٹ کے مطابق ایران اور امریکہ کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے بعد کویت میں ہنگامی نوعیت کے حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ شہریوں کو موبائل فونز پر الرٹس موصول ہوئے ہیں جن میں محتاط رہنے اور محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایات دی گئی ہیں۔ بعض اطلاعات میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنائے جانے کا دعویٰ بھی سامنے آیا ہے، تاہم نقصانات کی
تفصیلات فوری طور پر واضح نہیں ہو سکی۔ حکام صورتحال کا مسلسل جائزہ لے رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ایسے واقعات خطے میں عدم استحکام کے خدشات کو مزید بڑھا سکتے ہیں۔ خلیجی ممالک بھی حالات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ بین الاقوامی برادری کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششوں پر زور دے رہی ہے۔ صورتحال تاحال تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔